ہلا مکہ کے مکی ہوئے وہ ہلا مکہ کے مکی ہوئے سر عرش تخت نشی ہوئے یہ نبی ہے جل کے یہ مکہ یہ نبی ہے جل کے یہ مکہ وہ خدا ہے جس کا مکان نہیں یہ نبی چلے نبی کوئی حد ہے ال کے عروج کی کوئی حد ہے ال کے عروج کی بلاغت اولا بھی کمال ایک بار سب یہ کہو نا بلاغت اولا بھی کمال سن جمی اخسال حسن جمی اخسال علماء بیٹھے ہیں یہاں قلم رک گیا ہے حسن جمی اخسال حسن جمی سالی وہاں سے آواز آئی کہ کہو سلو سر عرش پر ہے آپ کی گزر سر عرش پر ہے آپ کی نظر ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو آپ پہ آیا نہیں ملکوت و ملک میں کوئی شے کروں مدحا بلا میں میری بلا او میں گدا ہوں اپنے کریم کا میں گدا ہوں اپنے کریم کا میرا دل پارا ہے نا نہیں میں گدا ہوں اپنے وجہ اچھا یہاں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ بھئی معراج تو صرف خواب کا سفر تھا عقل سے اگر اس کو اس طرح بھی سوچا جائے تو بات یہ ہے کہ اگر حضور علیہ الصلوۃ والسلام معراج سے واپس تشریف لاتے اور فرماتے کہ بھئی رات کو میں مسجد اقصی گیا رات و رات سب نبیوں کی امامت کروائی پھر میں ساتوں آسمان کو پار کر گیا ساتوں آسمان سے اوپر گیا یار یہ بھی ہمارے آقا کی شان ہے نا کیا شعر ہے تصدق رسول کوئی دور تک کوئی چوتھے فلک کوئی جا سدرہ تہار گیا کوئی دور تک کوئی چوتھے فلک کوئی جا سدرہ تہار گیا
چدرا پہ جبریل نے کہا یا رسول اللہ ادھر سے آگے نہیں گیا تو پر جل کے راکھ ہو جائے گا تجلیات کا یا عالم ہے. کوئی تور تک کوئی چوتھے فلک کوئی جا سدرا تے ہارے گیا او ایک سونیا زلفا والا سی ایک سونیا زلفا والا سی جو جا عرشا تو پارے گیا. یہ میرے آقا کی شان ہے نا. حضرت کہہ رہے ہیں ایک بار پھر پڑھو آپ نے سننا ہے. کوئی تور تک کوئی چوتھے فلک کوئی جا سدرا تے ہارے گیا کوئی تور تک. میں نے پنجابی آندی ہے پر اتنی اچھی نہیں کہ تقریر کر سکوں اس میں. آپ کو تو ساری آتی ہے. کوئی تور تک کوئی چوتھے فلک کوئی جا سدرا تے ہارے گیا او ایک سونیا زلفا والا سی ایک سونی زلفا والا سی ایک سونی زلفا والا سی جڑا جا عرشا تو پارے گیا ایک سونی زلفا والا سی ایک سونیا زلفا والا سی ایک سونیا. یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام تور تک کوئی چوتھے فلک کوئی تور تلک کوئی چوتھے فلک کوئی جا سدرا تے ہارے گیا کوئی تور تک کوئی چوتھے فلک کوئی جا سدرا تے ہارے گیا ایک کالیا زلفا والا سی ایک سونیا زلفا والا سی جرا جا عرشا تو پارے گیا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب طائف سے واپس تشریف لائے واقعہ میں نے کہا آپ تفصیل سے سنتے رہتے تھے میں کچھ باتیں بس کرنا ہے وقت کافی گزر چکا. جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام طائف سے واپس تشریف لائے نا حضور علیہ الصلوۃ والسلام حضرت امی کے آنی کے گھر آرام کر رہے ہیں. اللہ اکبر. خواب راحت میں تھے ام ہانی کے گئے جبرائیل نے آ کے سنائی خبر چلیے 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 شہنشاہ والا قہر حق کو شوق لقا آج کی رات ہے حق کو شوق لقا آج کی رات ہے. کوئی تور تلک کوئی چوتھے فلک تور پر رفعت لامکانی کہا لنترالی کہا مرالی کہا جس کا سایہ نہیں اس کا سالی کہا جس کا سایہ نہیں اس کا سالی کہا تیرا ایک معجزہ آج کی رات ہے. حضور حضرت ام ہانی کے گھر آرام کر رہے ہیں طائف سے واپس آئے ہیں. طائف والوں نے معاذ اللہ ثم معاذ اللہ سنگواری کی ہے. حضور حضرت ام ہانی کے گھر آرام کر رہے ہیں. طائف والے خوش ہیں اس وقت کہ بھائی ہم نے استقبال نہیں کیا ہم نے جو ہے وہ معاذ اللہ سنگ باری کر کے واپس بھیج دیا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کچھ مغموم ہیں زمین کا ذرہ ذرہ آغوش حیرت میں مبتلا ہے.
کہ یہ کیا ہو گیا؟ حبیب خدا پر سنگباری کی گئی، زمین پہ غموں کا ڈیرا تھا، حاصل پر والو عرش پہ حبیب کی آمد کا پھریرا تھا، باغ جنت کو نکھارا جا رہا تھا، عرش کرسی کو سوارا جا رہا تھا، رضوان جنت کا حکم ہو رہا تھا کہ جنت کے دروازوں کا کھول دیا جائے، طائر سدرہ کو حکم ہوا بنی آدم کی قبروں سے عذاب اٹھا لیا جائے، جبریل کو حکم ہوا ہدایت کا جھنڈا اٹھا لو، میکائیل کو حکم ہوا قبولیت کا جھنڈا اٹھا لو، اسرافیل کو حکم ہوا آج قبض آج جو ہے وہ سور کو حرکت نہیں دینا، اسرائیل کو حکم ہوا کہ آج قبض روح سے باز آ جاؤ، فرشتے سہم گئے، کہا یا اللہ قیامت آنے والی ہے، کہا قیامت نہیں فاطمہ کے بابا کی سواری آنے والی ہے، حضور علیہ السلام گھر میں آرام فرما، میں نے واقعہ بیان نہیں کرنا، حضور علیہ السلام گھر میں آرام فرما رہے ہیں، یہی سماتا کہ پیک رحمت، کیا سما تھا؟ طائف والے خوش ہو رہے ہیں، ہم نے استقبال نہیں کیا، اللہ نے فرمایا تم نے استقبال نہیں کیا تو ہم سدرہ پہ مصطفیٰ کا استقبال کروائیں گے، اسی رات جب حضور مکہ میں پہنچے حضور کو معراج ہوئی ہے، اسی رات اللہ نے عرش پہ بلا لیا، یہ سما تھا جو میں نے بیان کیا، وہاں طائف والے خوش، حضور کچھ مغموم، زمین پہ غموں کا ڈیرا کہ آج یہ کیا ہو گیا، اعلی حضرت کہتے ہیں یہی سما تھا کہ پیک رحمت خبر یہ لایا کہ چلیے حضرت آپ کی خاطر کشادہ ہیں جو کلیم پر بل دراس دیتے، بس آپ کی خاطر کشادہ ہیں جو کلیم پر بل دراس، اچھا کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں تقریر میں شعروں کا سہارا لے رہا ہوں، وقت تھوڑا ہے میں اختصار کر رہا ہوں، ورنہ الحمدللہ فیاضی صاحب کے ہاں، ہمارے حاجی رعوف صاحب کے ہاں کیو ٹی وی پر ہی الحمدللہ شاید میری درجنوں تقریریں ہوں معراج کے مختلف عنوانات پہ، معراج پہ مختلف انداز میں، ہائے ہائے، لیکن یہ اہل ذوق کی محفل ہے نا، یہ اہل ذوق کی محفل ہے، غبار بل کے نثار جاؤں کہاں میں اس راہ گزر کو پاؤں، اعلیٰ حضرت خود نثار نہیں جا رہے، کہتے ہیں پہلے غبار بل کے نثار جاؤں کہاں میں اس راہ گزر کو پاؤں، ہمارے دل حوریوں کی آنکھیں فرشتوں کے پر جہاں بچھے تھے، ہمارے دل، حضور مسجد اقصیٰ بھی گئے نا، نماز اقصیٰ میں تھا یہی سے آیا ہو مانی اول آخر، دست بستہ وہ پیچھے حاضر جو سلطنت پہلے کر گئے تھے، دست بستہ، ایک بات مسجد اقصیٰ پہ کر دوں، آپ سنیں گے یا نہیں سنیں گے؟ اگر آپ نے سننی ہے تو کروں، ورنہ میں بلا وجہ کیوں کروں، مجھے آپ تو بڑے ذوق والے ہیں، اصل میں بات یہ ہے کہ طبیعت کی تھکاوٹ مجھے بھی بہت ہے، کل ملتان میں ایک تاریخی محفل تھی الحمدللہ، ادھر میں نے کافی دیر گفتگو کی، پھر وعدہ تو ایک آدھ پروگرام کا تھا کہ کیو ٹی وی پہ ریکارڈ ہونے ہیں ملتان میں ایک جگہ پر، لیکن قبلہ نے میرے سے تین پروگرام کا حکم وہاں فرمایا، تو ساری رات وہاں گویا کہ سردی میں خطاب کرتے رہے، آج بھی جو ہے صبح سے سفر میں ہوں تو تھکاوٹ کا حق مجھ پہ زیادہ ہے، لیکن یہ حضور کا ذکر انسان کو تازہ کر دیتا ہے، اللہ اکبر، جب حضور علیہ السلام مسجد اقصیٰ پہنچے نا، یہ تو آپ نے سنا کہ تمام انبیاء کی امامت کروائی، یہ نکات بھی آپ نے سنے کہ اگر تمام انبیاء قبور میں جانے کے باوجود اپنے ان کی ارواح مسجد اقصیٰ میں جمع ہو سکتی ہیں اور وہاں نماز پڑھ سکتی ہیں تو امام الانبیاء کی روحانی حیات اور حیات کا عالم کیا ہوگا، اللہ اکبر، آپ کو پتا ہے وہاں پر ایک مجلس بھی سجی تھی، مسجد اقصیٰ میں ایک مجلس سجی تھی، تمام انبیاء علیہ السلام پر جو اللہ کی عنایات ہے نا، انہوں نے عنایات کو بیان کیا، حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا ہوگا کہ میں تمام انسانوں کا باپ ہوں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ہوگا میں اللہ ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ معجزات عطا فرمائے، حضرت ابراہیم نے فرمایا ہوگا اللہ نے مجھے اپنا خلیل بنایا، حضرت موسیٰ نے فرمایا ہوگا اللہ نے مجھے اپنا کلیم بنایا، لیکن جو ذکر کیا نا وہ یہ ہے کہ سب سے آخر میں حضور نے خطبہ ارشاد فرمایا، حضور نے جو اپنے پر اللہ کی عنایات ہیں ان کو بیان فرمایا، فرمایا ہوگا میں خاتم النبیین ہوں، فرمایا ہوگا کہ آج میں لا مکان کا مکی بننے جا رہا ہوں،
فرمایا ہوگا کہ اللہ نے مجھے اپنا حبیب بنایا ہے. جب حضور نے اپنا خطبہ مکمل فرمایا نا, ابراہیم علیہ السلام اٹھے اور کہا, او انبیاء کی جماعت, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقام و مرتبے میں ہم سب سے آگے بڑھ گئے. پھر وہاں سے حضور کی سواری آگے جاتی ہے, میں نے بیان نہیں کرنا, بس حضور کی سواری وہاں سے آگے جاتی ہے. بانگ عالم میں باتیں بہاری چلی, سرور انبیاء کی سواری چلی, یہ سواری سوئے ذات بھاری چلی, یہ سواری سوئے ذات بھاری چلی, شاہ دھولا بنا آج کی رات ہے. بس میں اعلیٰ حضرت کے چار شعروں پہ کروں گا. اعلیٰ حضرت نے آگے کا جو بیان کیا نا, سنا یہ اتنے میں عرش حق لے لے مبارک ہو تاج والے, وہی قدم خیر سے پھرائے جو پہلے تاج شرف میرے تھے, یہ سن کے بے خود پکار اٹھا نثار جاؤں کہاں ہے آقا, پھر ان کے تلووں کا پاؤں بوسا, یہ میری آنکھوں کے دل پھرے تھے. جب حضور سدرہ پہ پہنچے, خدا ہی دے صبر جان پر غم, دکھاؤں کیوں کر تجھے وہ عالم, جب ان کو چھرمٹ ملے کے قدسی جنا کا دھولا بنا رہے تھے. اعلیٰ حضرت کچھ تو بتا دو, کہا اتار کر ان کے رخ کا صدقہ, نور کا بٹ رہا تباڑا کہ چاند سورج مچل مچل کر جبھی کی خیرات مانگتے تھے, وہی تو اب تک چلک رہا ہے اسی کا جو بل ٹپک رہا ہے, نہان میں جو گرا تھا پانی کٹورے تاروں نے بھر لیے تھے. اعلیٰ حضرت سے کسی نے پوچھا یہ معراج کی رات ہو کیا رہا ہے, یہ دھوم کس بات کی بچی ہے؟ اعلیٰ حضرت نے کہا وہی ہے اول وہی ہے آخر وہی ہے ظاہر, یہ اللہ کی شان ہو رہی ہے, وہی ہے اول وہی ہے آخر وہی ہے ظاہر وہی ہے باطل, اسی کے جلوے اسی سے ملنے, سلام ہو اعلی حضرت پر, اسی کے جلوے اسی سے ملنے, اسی کے جلوے اسی سے ملنے, اسی سے اس کی طرف گئے تھے, اسی کے جلوے. پھر کیا ہوا؟ کہا حجاب اٹھنے میں لاکھوں پردے, ہر ایک پردے میں لاکھوں جلوے, جب کھڑی تھی وہ وصلوں پر کہت, وصلوں پر کہت جنم کے بچھڑے گلے ملے تھے. اللہ اکبر اللہ اکبر, کیا شان ہے یار میرے آقا علیہ السلام کی. تفصیل ہے آگے بہت لمبی, میں اس طرف نہیں جاؤں گا, میرے بیانات معراج میں تفصیل سے موجود ہیں. صرف ایک پیغام دینا ہے معراج کا. جب حضور علیہ السلام واپس تشریف لا رہے تھے نا, تو حضور علیہ السلام امت کے لیے کیا لا رہے تھے؟ کیا لا رہے تھے؟ نماز. کتنی نمازیں لا رہے تھے؟ کتنی؟ 50. اللہ اکبر. حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب تشریف لا رہے, رستے میں ملاقات کن سے ہوئی؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے عرض کی کہ حضور امت کے لیے کیا لے کے جا رہے ہیں؟ کہا 50 نمازیں لے کے جا. کہا سرکار 50 نمازیں کون پڑھے گا؟ 50 نمازیں کرم فرمائیں, اس میں کچھ کمی ہو جائے. اب موسیٰ علیہ السلام جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو فرما دے اس میں رد و بدل نہیں ہوتی, لیکن حضرت موسیٰ یہ بھی جانتے ہیں, یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا. اللہ اکبر. حضور علیہ الصلوۃ والسلام واپس جاتے ہیں, عرض کرتے ہیں یا اللہ کچھ کم, نمازیں 45 ہو جاتی ہیں. پھر آتے ہیں, حضرت موسیٰ نے کہا سرکار اب. کہا 45 نہ. کہا 45 نمازیں سرکار کون پڑھے گا؟ تھوڑی اور کرتے کرتے نماز کم ہوتے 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 5 رہ گئے.
اچھا اب یہاں پر اہل محبت نے بڑا خوبصورت نقطہ رکھا ہے. انہوں نے کہا کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے رب ارینی جو عرض کی تھی نا اللہ تعالیٰ سے, وہ 9 مرتبہ عرض کی تھی, اور 9 مرتبہ جب جواب آیا تھا لن ترانی, 9 مرتبہ انہوں نے اللہ کو دیکھنے کی خواہش کا اظہار کیا اور جواب آیا ہرگز نہیں دیکھ سکتے. لیکن یہاں پر آج شب معراج عجیب منظر ہے, حضرت موسیٰ حضور علیہ السلام اللہ کو دیکھ کے آتے ہیں, جیسے اس کی شان کے لائق ہے وہ دیدار کرواتا ہے. حضرت موسیٰ حضور کو دیکھتے ہیں, حضور اللہ کو دیکھتے ہیں, موسیٰ حضور کو دیکھتے ہیں. جنہ کیا دل بر تک آخا تک لئی تو ملیا تے رب مل جا سی ہن آساں لگ پئیاں, لوکاں مینوں آن ڈرایا رات قبر دی کالی, میں سنیا اتھے اونے آنا جد موڑے کملی کالی, عیسیٰ خاک ناد دردی گلتے مکھیدا, تائیں دست مبارک او دا شافی ہر زردہ. اللہ تعالیٰ یہ یاد رکھیے گا, حضور کی معراج تو حضور جانتے ہیں کہاں تک پہنچی, حضور نے اللہ سے ملاقات فرمائی, لیکن حضور معراج سے جو ہمارے لیے تحفہ لے کے آئے نا, حضور علیہ السلام ہمارے لیے نماز کا تحفہ لے کے آئے, حضور اللہ سے مل کے آئے, ہر روز 5 مرتبہ ہمارے اللہ سے ملنے کے لیے موقع لے کے آئے. اس لیے مومن کی معراج نماز ہے, 5 مرتبہ روزانہ حضور علیہ السلام ہمارے لیے اللہ تعالیٰ سے ملاقات کا موقع لے کے آئے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی معراج سننے والو, حضور سے محبت کرنے والو, نماز کو تھام لو, نماز کو اپنا لو, یہ وہ اللہ سے ملاقات کا موقع ہے جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے لیے شب معراج لے کے آئے ہیں. اللہ تعالیٰ اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. حضرت نے ذکر فرمایا ماشاءاللہ کہ یہاں پر محافل ذکر کا سلسلہ شروع کیا ہے, اللہ تعالیٰ کے ذکر کا باقاعدہ یہاں پر مجالس کی صورت میں ذکر کا سلسلہ شروع کیا گیا ہے, یہ تو بہت برکت کی بات ہے, اس میں ضرور شریک ہوا کریں. حدیث بخاری ہے نا, حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے کچھ فرشتے ایسے ہیں جو زمین پہ چکر لگاتے ہیں, مجالس ذکر کو تلاش کرتے ہیں, جب انہیں کوئی مجلس ذکر مل جاتی ہے نا, وہ اس کی رپورٹ لکھتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اس کی رپورٹ لے کے جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے عرض کرتے ہیں, یا اللہ فلاں جگہ پر تیرے بندے تیرا ذکر کر رہے تھے, تجھ سے محبت کا اظہار کر رہے تھے, تیری جنت کی آرزو کر رہے تھے. اللہ فرماتا ہے کیا انہوں نے جنت کو دیکھ رکھا ہے؟ وہ عرض کرتے ہیں کہ نہیں یا اللہ, دیکھا تو نہیں ہے, گویا کہ تیرے حبیب کے بتانے پہ بغیر دیکھے ایمان رکھ کے اس کی خواہش کر رہے تھے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے گواہ ہو جاؤ جس کی وہ خواہش کر رہے تھے انہیں عطا کیا جائے گا. یا اللہ جہنم سے پناہ مانگ رہے تھے, اللہ فرماتا ہے جہنم کو دیکھ رکھا ہے؟ کہا نہیں یا اللہ, دیکھا تو نہیں ہے, گویا کہ تیرے حبیب کے اعتماد کر کے اس پہ جو ہے انہوں نے ایمان رکھا اور اس سے پناہ مانگ رہے تھے. اللہ فرماتا ہے گواہ ہو جاؤ میں نے انہیں پناہ عطا کر دی. صرف یہ بتانا مقصود ہے ذکر کی محفل کی کتنی برکت ہوتی ہے. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ فرشتے اللہ سے عرض کریں گے کہ یا اللہ چل ان کے لیے تو نے بخشش کا فیصلہ فرما دیا. اس مجلس ذکر میں ایک بندہ کھڑا تھا, وہ ذکر کی نیت سے نہیں آیا تھا, ممکن ہے تماشا دیکھنے کے لیے کھڑا ہو گیا, ویسے ہی کھڑا ہو گیا کہ دیکھا کہ لوگ کیا کر رہے ہیں, ویسے ہی گویا کہ کسی سے کام تھا انتظار میں کھڑا ہو گیا. اللہ اکبر, یا اللہ اس کے لیے کیا حکم ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے گواہ ہو جاؤ میں نے اس کو بھی بخش دیا. اب یہاں پر حضرت ایک اللہ والے اس حدیث کو بیان کر رہے تھے, کسی نے پوچھا کہ حضرت دوائی کھانے کا فائدہ ہے, دیکھنے کا تو کوئی فائدہ نہیں ہے, جس نے ذکر کیا اس کی بخشش تو سمجھ میں آتی ہے, جس نے ذکر کیا ہی نہیں اس کی بخشش کیا کس کھاتے میں ہو رہی ہے؟ اللہ والے نے کہا کہ آؤ میرے پاس بیٹھو. وہ پاس بیٹھ گیا. اللہ والے نے اپنے مرید سے کہا مجھے پنکھا جھولو. مرید پنکھا جھولنا شروع ہو گیا. اس بزرگ نے پوچھا اس بندے سے کیا تمہیں ہوا آ رہی ہے؟ کہا بڑی مزیدار ہوا آ رہی ہے. کہا مرید میرا پنکھا مجھے جھول رہا ہے, تمہیں کس کھاتے میں ہوا آ رہی ہے؟ کہا حضور آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں نا. کہا کہ جب پنکھا اتنا فیاض ہے کہ ساتھ والے کو خالی نہیں چھوڑتا تو تم نے اللہ کی رحمت کو کیا سمجھا ہے؟ اللہ والوں کا ساتھ بیٹھو, اللہ کے ذاکرین کا ساتھ بیٹھو, اللہ تمہارے پہ بھی بخشش فرما دے گا. حضرت خواجہ خواجگاں میرے جد امجد حضرت خواجہ عبد الکریم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ
آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کے ذاکر کے لیے اس سے بڑی خوشخبری کیا ہو سکتی ہے کہ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا کہ جب میرا بندہ میرا ذکر کرتا ہے میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں. حضرت خواجہ عبد القریم ہدایت الانسان میں ارشاد فرماتے ہیں کہ جس کے ساتھ اللہ ہو اس کو پھر دنیا کا کیا غم ہوگا. اللہ تعالی ہم سب کو حضور علیہ السلام کا وفادار رکھے, حضور علیہ السلام کا نمک حلال رکھے, حضور علیہ السلام کے قدمین شریفین سے وابستہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ سب کے اوپر اپنی رحمتوں کے تمام دروازے کھول دے. ایک شعر پڑھنے کا دل کر رہا ہے, اسی شعر پہ مائک کو چھوڑ دوں گا. میں نے معراج میں بھی کچھ بات کی تو اختتام اس شعر پہ کروں گا. کتنا شب معراج الکو کتنا امت کا خیال. شاہ صاحب اس شعر پہ آپ کی توجہ چاہیے. فیاضی صاحب, شب معراج الکو کتنا امت کا خیال, میرے آقا آ گئے عرش معلیٰ چھوڑ.